اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کے ساتھ ٹپس شیئر کرنے جا رہی ہوں وزن کم کرنے کے لیے۔ بہت ہی نیا، بہت ہی ایک ٹی ہے، لیمن ٹی ہے، تو اس کو ویسے لیمن گراس ٹی بھی کہتے ہیں، تو بہت ہی نایاب ہے، بہت ہی اعلیٰ ہے۔ تو آپ ایک دفعہ بس اس ٹی کو بھی لازماً استعمال کریں تو انشاءاللہ آپ کو بہت افاقہ ہوگا۔ آپ نے پودینے کی پتیاں لے لینی ہیں، 25 سے 30، ٹھیک ہے، پودینے کی پتیاں لے لینی ہیں، اور لیمن لے لینا، ایک بڑا چمچ آپ نے لیمن لینا ہے۔ یعنی کہ اگر آپ لیمن لیتے ہیں تو 3 لیمن آپ لے لیں، اور چھوٹی الائچی آپ نے لینی ہے، اور اس کو مکمل نہیں پیسنا، اس کو تھوڑا سا اس کا پاؤڈر ٹائپ سا یا پیسٹ ٹائپ سا بنا کر وہ آپ نے ڈالنا ہے۔ پھر کالا زیرہ آپ نے لینا ہے، 1/4 چمچ لینا ہے۔ پانی 1.5 گلاس، سبز دھنیا 1/2 کپ۔ یہ ایک ایسا مشروب بنے گا کہ آپ دیکھیں کہ بہت لاجواب یہ ٹی تیار ہوتی ہے، بہت ہی نیام۔ تو ان سب چیزوں کو ہلکی آنچ پر آپ پکا لیں گے۔ جب 1 کپ رہ جائے، مکمل 1 کپ رہ جائے پک پک کے، تو اس کے اندر لیمن، اگر آپ کو لیمن پسند نہیں ہے تو سیب کا سرکہ ملتا ہے، وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اور جب یہ ٹی تیار ہو جائے، اس میں شہد، گڑ ڈال کر یا پھر شکر ڈال کر نوش فرمائیں۔ جن لوگوں کو تذابیت کی شکایت ہے تو وہ گڑ ڈال کر ضرور پئیں، کیونکہ اس سے چائے بہت لاجواب ہو جاتی ہے، اور ان کو یہ بھی سائیڈ افیکٹ کوئی اس کو نہیں ہے اس کا، تو گڑ ڈالنے سے ان کی یہ پرابلم بھی حل ہو جاتی ہے۔ اور سب سے بڑی بات، اگر کسی بھائی کو یا بہن کو دل کی پرابلم ہے، یا تو بنوزیلا کا کوئی دل کا مسئلہ ہے، یا وال کا مسئلہ ہے، یا خون میں گردش کا مسئلہ ہے، یا خون لوگوں کے جو ان سے گاڑے ہو گئے ہیں مسالوں کی وجہ سے یا اس قسم کی وجہ سے، تو وہ بھی بھائی لوگ استعمال یا بہنیں میری استعمال کر سکتی ہیں۔ بہت ہی نیا، بہت ہی لاجواب نسخہ ہے، آپ لازمن کیجیے گا۔ اسی نسخے کے ساتھ اجازت دیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ کو صحت و تندرستی عطا فرمائے، اللہ پاک ضرور آپ کو کامیاب کرے۔ جو بھی میرے نسخے ہیں، اس بہت ہی لاجواب اور بہت ہی زبردست نسخے ہیں، آپ ضرور ایک دفعہ کیجیے گا۔ اجازت ہے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔